اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد بعدن الجود والکرم وآلہ وسلم۔ سامعین و ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی نشست کا موضوع یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو کیسے پہچان سکتے ہیں۔ دیکھیں، یہ بہت آسان بات ہے، لیکن اس وقت جب ہم سمجھنا چاہیں اس بات کو۔ آپ اپنے یعنی ظاہر ہے کہ ہم انسان ہیں، انسان سوچے کہ بھئی میرے، جب ہمیں، ہم پوچھتے ہیں تو ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ ہم میں دو قسم کی روح ہے، ایک روح حیوانی ہے اور ایک روح ربانی ہے۔ اور وہ روح جو ہے وہ 4 مہینے جب ماں کے پیٹ میں بچہ بن جاتا ہے تو 4 مہینے کی عمر میں وہ آتی ہے روح ربانی۔ تو سب سے پہلے تو آپ نے اپنی حقیقت کو جاننا ہے۔ انسان ظاہر کا نہیں، باطن کا نام ہے، یہ بات نوٹ کر لیں۔ جو نظر آ رہا ہے وہ انسان نہیں ہے، جو نظر نہیں آ رہا وہ انسان ہے۔ تو اس وقت بھی آپ نے یہ پہچاننا ہے کہ یعنی آپ دیکھیں بنیادی طور پہ، یعنی جو خام، یہ جب سونا لے جایا جاتا ہے نا، خام سونا یا خام پیٹرول یا خام سونا، تو اس کو کٹھالی میں ڈال کے جو ہے وہ میل جو ہے الگ کر لیا جاتا ہے، خالص جو ہے الگ کر لیا جاتا ہے۔ تو خام سونا کسی کام کا نہیں ہے، مطلب اس سے انگوٹی یا ہار اور یہ تو نہیں بن سکتا نا، وہ جب صاف ہوگا پھر اس کو چمک بھی لگے گی، یہ بھی ہوگا وہ بھی ہوگا۔ تو پہلے جو ہے اپنی ذات کو پر نظر ڈالنی ہے کہ ہم کون ہیں۔ تو ہم، میں نے آپ کو کہا کہ ہم ظاہر نہیں بلکہ باطن ہیں، انسان ظاہر نہیں بلکہ باطن ہے۔ اور باطن جو ہے یہ بڑی حقیقی چیز ہے اور قیمتی چیز ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی روح قرار دیا ہے۔ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ۔ دوسری بات یہ ہے کہ پہچان کا طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ کسی پہچان، یعنی عارف سے ملاقات ہو آپ کی، کسی پہچان والا جو ہے آپ کو پہچان کرائے گا۔ جب آپ اس کی صحبت میں بیٹھیں گی یا اس کی باتیں سنیں گی، تو پھر یہ ہے کہ وہ آپ، اس کی صحبت سے کیا ہوگا، اس کی صحبت سے اندھیرے دور ہوں گے اور روشنی آئے گی۔ یعنی ایک طریقہ پھر یہ بھی ہے کہ آپ کسی انسان کو اہمیت دیں اور انسان سے تعلق رکھیں، انسان سے محبت کریں، وہ آپ کو آپ کی پہچان کرا دے گا کہ آپ کون ہیں۔ یعنی یہ اس کی ضرورت ہے، کیونکہ دیکھیں رسول آئے تو انہوں نے ہمیں اللہ کی پہچان دی، انسان آیا تو اس نے اللہ کی ہمیں پہچان کرائی کہ دیکھو اللہ موجود ہے اور اللہ تعالیٰ ان صفات کا مالک ہے۔ تو انسان آپ کو رب کی پہچان بھی کرائے گا اور آپ کو اپنی پہچان بھی کرائے گا۔ تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ ہم اصل میں کتابوں سے علم حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو کتابوں سے علم حاصل نہیں ہوتا۔ علم جو ہے وہ علم والے سے آپ کو حاصل ہوگا، جو یقین والا ہے وہ آپ کو پہچان کرائے گا کہ ہم کون ہیں۔ تو یہ انسان جو ہے بنیادی طور پہ، یعنی اس کے بہت سی حکمتیں ہیں۔ مقامی طور پر اگر آپ ایک انسان کو تلاش کر لیں جو کہ اللہ کا بندہ ہو، پھر اس سے محبت کریں اللہ کی وجہ سے، اللہ کے لیے، اللہ کے واسطے، یعنی اللہ کی محبت کو پانے کے لیے اللہ کے بندے سے آپ کو محبت کرنی ہوگی۔ جب اس سے آپ محبت کا تعلق ایک شروع کریں گے، تو پھر یہ ہے کہ اللہ کی محبت کے آپ قریب جانے لگیں گے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اور اللہ کے درمیان جو فاصلہ ہے وہ گھٹنا شروع ہو جائے گا، گھٹنا شروع ہو جائے گا، یا آپ اللہ کے نزدیک ہوتے چلے جائیں گے۔ اگرچہ ظاہری طور پہ آپ کو پتہ چلے یا نہ چلے، اس کی کوئی خاص وہ نہیں ہے اہمیت۔ اللہ کے بندے سے تعلق ہی قائم کر لینا، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ کے راستے پر رواں دواں ہو گئی ہیں، پھر اللہ سے محبت اور پھر اس بندے سے تعلق کی مضبوطی، یہ آپ کو اپنی پہچان بھی کرا دے گی۔ تو بہرحال انسان، یعنی میں نے خلاصہ گفتگو کا یہ ہے کہ انسان سب سے پہلے اپنے آپ کو پہچان لے، جو کہ حدیث کے الفاظ ہیں، جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا وہ اپنے رب کو پہچان جائے گا۔ تو ابتدائی طور پہ یہ کہ بھئی اپنی زندگی پر ہم غور کریں کہ بھئی کل تو میں 5 سال کا تھا اور اب 10 سال کا ہو گیا، اب 15 سال کا ہو گیا، اب 40 سال کا ہو گیا، یا اب دیکھو میری کیا حالت ہوگی۔ تو یہ ہم نہیں ہیں،
جو بھی ہماری حالتیں بدل رہی ہیں نا جسمانی طور پہ ظاہری طور پہ، یہ ہم نہیں ہیں، یہ ہمارا جسم ہے. جسم تو بس مٹی ہے اور مٹی کے ساتھ مل جائے گا، مٹی میں لٹا دیا جائے گا. لیکن ہم یہاں سے جائیں گے کسی اور عالم پہ، ہم مٹی میں نہیں جائیں گے. اگرچہ وہ یعنی ایک تعلق تو ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ ہم نے جانا ہے رب کے پاس. علیین کہتے ہیں اسے، اور رب کے پاس جائیں گے. اور پھر جو ہے جیسا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لے جا رہے تھے تو مرض الموت میں ان کو حضرت فاطمہ نے، فاطمہ کو انہوں نے کچھ کان میں کچھ کہا تو وہ رونے لگی، پھر دوبارہ کچھ کہا تو وہ ہنسنے لگی. یہ واقعہ سنا ہے آپ؟ تو اب جو پہلی مرتبہ کہا تو انہوں نے کہا اس مرض سے میری یعنی وفات ہوگی، تو رونے لگی. جب دوبارہ کہا تو تم سب سے پہلے میرے پاس آؤ گی. اب ظاہر ہے اس وقت تو حضرت فاطمہ تو وہاں نہیں ہے نا، مطلب وہ حجر مبارک میں تو وہ نہیں ہے. کون کون ہے؟ ابو بکر، حضرت عمر اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت فاطمہ تو کہیں اور ہیں، لیکن وہ ہیں، اب ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. تو وہ مطلب یہ ہے کہ یہ اور دنیا کی باتیں ہیں، یہ مطلب اس کو یعنی سننا تو چاہیے، یقین بھی کرنا چاہیے. تو یہ ہے نا کہ انسان جو ہے وہ یہ نہیں جو نظر آ رہا ہے، انسان وہ ہے جو نظر نہیں آ رہا. تو اس کو آپ نے پہچاننا ہے. پہچان کے مختلف مدارج ہو سکتے ہیں، اور یہ ہمیں سوچنا اور سمجھنا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلی.